अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। ज़ियोनिज़्म हकीकत या अफसाना, आइए इसके कलम में झांकते हैं। क्या ये कोई सियासी, मजहबी, सकाफती या कौमी तहरीक है? नहीं, हरगिज़ नहीं। ये इससे भी कहीं ज़्यादा गहरा और हैरत अंगेज टॉपिक है। हम इसकी डेप्थ में जाकर आलमी सतह पर इसकी जड़ों, इर्तिका, असरात व वजूहात और अज़ाइम को करेंगे एक्सप्लोर। सहूनियत एक सियासी और कौम परस्त तहरीक है जो 19वीं सदी के आखिर में इसराइल की तारीखी सरजमीन में यहूदी वतन के क़याम की वकालत करती है। सहूनियत की इस्तिलाह ज़ियोन से माखूज़ है। ये बाइबल की इस्तिलाह जो कि यरूशलेम के लिए इस्तेमाल होती है। 19वीं सदी के दौरान यूरोप में कौम परस्त तहरीकों का उरूज था। तब ऑस्ट्रिया के एक सहाफ़ी थियोडोर हर्ज़ल ने जदीद सियासी सहूनियत की बुनियाद रखी। 1896 में उसने एक रिसाला यहूदी रियासत शाया किया। पहली सहूनी कांग्रेस 1897 में थियोडोर हर्ज़ल ने स्विट्ज़रलैंड के एक शहर बासल में तलब की। तब इस तंजीम की बुनियाद का मकसद अवामी कानून के जरिए यहूदियों के लिए एक अलग घर का क़याम था। 1917 में बरतानवी हुकूमत ने फ़लस्तीन के मुतल्लिक़ बल्फोर डिक्लेरेशन का ऐलान किया कि फ़लस्तीन में यहूदियों के लिए एक कौमी घर के क़याम की हमायत कर दी। 1920 से 1936 के दौरान यहूदियों की जो इमिग्रेशन और यहूदियों की शिफ्टिंग जो थी वो यरूशलेम में, फ़लस्तीन में बड़ी ही तेज़ी से बढ़ गई। तब जो है अरबों और यहूदियों में शदीद तनाव और जंगों का आगाज़ हुआ। तब जो है लीग ऑफ नेशंस ने बरतानिया को इसका मैंडेट अता किया। पार्टीशन का प्लान अक़वाम मुत्तहिदा ने 1947 में 2 रियासती प्लान दिया जिसे यहूदियों ने एक्सेप्ट किया और अरबों ने इसको रिजेक्ट किया। तब जो है अरबों की यहूदियों के साथ लगातार जंगें, तनाव और इसी सिलसिले में अमन मुज़ाकरात का जो सिलसिला है वो चलता रहा। 1939 से 1945 वर्ल्ड वार II और होलोकॉस्ट की हौलनाकी। हिटलर जो कि एक जर्मन हुक्मरान था, उसने तकरीबन 6 मिलियन के अराउंड 60 लाख लोगों को जो है वो बुरी तरह से कत्ल किया और बच जाने वाले यहूदी जो है उन्होंने अपने वतन की तलाश जारी रखी और इनको जो है एक बैनुल-अक़वामी तौर पे इनको मज़ीद हमदर्दी और इनसे ताआवन इनको देने के लिए जो है बरतानिया ने इनकी हमायत की। तब जो है इनके साथ साथ अमन मुज़ाकरात भी चलते रहे। तो 1979 में फिर जो है मिस्र ने इसराइली रियासत को प्रॉपर तस्लीम किया और जो है अपनी कुछ मकबूजा इलाका जो कि गोलान की पहाड़ियों पे मुंसलिक था वो जो है वो अपना वापस लिया। इसके एवज़ जदीद सहूनियत और इसके असरात, एक तबका जो है वो इनको एक खुद इरादियत के तौर पर देखता है और एक मजलूम कौम समझता है, जबकि दूसरी नज़र से एक दूसरे प्रोस्पेक्ट से इनको देखें तो ये एक जो है वो एक
عربوں کی ایک یروشلم فلسطینی علاقے، فلسطینی عوام کے جو ہے ان کے ایک وطن اور ایک ریاست پہ جو ہے یہ قابض ہو رہے تھے، اور وہاں پہ یہ ایک تشدد، انتہا پسندی، ٹیررزم اور ہراسمنٹ اور پریشانی کا ایک سبب بنے ہوئے تھے۔ اس تنظیم کے عزائم و مقاصد کیا ہے؟ در حقیقت یہ تنظیم جو ہے وہ مسجد اقصی کو، امت مسلمہ کے قبلہ اول کو شہید کر کے وہاں پہ ہیکل سلیمانی یعنی کہ ٹیمپل جو ہے وہ تعمیر کرنا چاہتی ہے۔ اس مقصد کے لیے ان کے ساتھ امریکہ، فرانس، برطانیہ جو ہے اس مقصد کو پورا کرنے کے لیے اس کو سپورٹ کرتے ہیں، مالی لحاظ سے اور ہتھیاروں سے اور حکمت و پلان سے، ہر لحاظ سے جو ہے وہ اس کو سپورٹ کرتے ہیں۔ اہل اسلام کے یہودیوں پر احسانات کے بدلے ان کی غداریاں، بد عہدیاں اور منافقت جو ہے وہ ہم واضح طور پر دیکھ سکتے ہیں کہ جب جناب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے بیت المقدس کو وداؤٹ فائٹ، بغیر کسی جنگ کے جب اس کو حاصل کر لیا، تو تب جو ہے انہوں نے ان کو زیارت و عبادت کی بھی اجازت مرحمت فرمائی۔ اس سے پہلے رومیوں نے جو ہے ان کو وہاں داخل ہونے کے لیے، زیارت و عبادت کے لیے انہوں نے ان کو منع کیا تھا، ممنوع تھا ان کا بیت المقدس میں جانے کے لیے۔ اور تب جو ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کے ساتھ یہ ایک اچھا سلوک کیا اور ان کو وہاں عبادت اور زیارت کی اجازت دی۔ اس کے بعد 16ویں صدی میں سلطان یاوس سلیم ثانی نے بھی ان کو وہاں پہ زیارت و عبادت کی جو ہے وہ اجازت دی، بلکہ تب جو ہے وہاں پہ دیوار گریہ جو ہے وہ بری طرح سے کوڑے کرکٹ میں چھپی ہوئی تھی۔ انہوں نے وہاں سے اس کو صفائی کروائی اور ان کو وہاں پہ عبادت کے لیے اور زیارت کے لیے پراپر جو ہے وہ اجازت بھی دے دی۔ یہ یہودی قوم ہٹلر کی تاریخی بربریت اور ظلم اور قتل عام کا سامنا کر کے بھی آج جو ہے وہ اسی تاریخ کو امت مسلمہ پر، عربوں پر جو ہے وہ دہرا رہی ہے۔ اس سے جو ہے وہ ساتھ امریکہ اور برطانیہ اور دوسری جو ریاستیں ہیں ان کو ساتھ لے کر ان کی ہیلپ سے، ان کی مدد سے جو ہے یہ عربوں پر پراپر جو ہے وہ ظلم و ستم اور اپنے قبضے کو جو ہے وہ بڑھا رہی ہے۔ اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں واضح طور پر یہود و نصارہ کی منافقت، کردار اور عہد شکنیوں کو واضح فرمایا ہے کہ ان کی عہد شکنی کی وجہ سے اللہ رب العزت نے ان پہ لعنت فرمائی ہے اور آسمانی کتابوں کو بدلنے والے تھے اور کچھ جو خاص ان کو ہدایات دی ہوتی تھی ان کو یہ نظر انداز کرتے تھے۔ اسی وجہ سے ان پر اللہ رب العزت نے لعنت فرمائی اور ان کے دلوں کو جو ہے وہ سخت کر دیا۔ اور تم ان کو ہمیشہ خیانت کرنے والا پاؤ گے سوائے چند کو چھوڑ کر۔ جب بھی وہ جنگ کے لیے آگ بھڑکاتے ہیں تو اللہ رب العزت اسے بجھا دیتے ہیں اور یہ زمین پر فساد کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اللہ رب العزت فساد کرنے والوں سے محبت نہیں کرتا۔